के कमांडर को ढेर कर दिया गया है। और जानकारी के साथ मेरे सहयोगी मीर फरीद जुड़ रहे हैं। एक मिनट एक और बड़ी खबर, एक और आतंकी को मिट्टी में मिला दिया है। बांदीपोरा में एक आतंकी ढेर कर दिया गया है। इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज, बड़ी खबर। तो मिट्टी में मिलाने की शुरुआत हो गई थी, अब एक एक करके इन आतंकियों का कब्रिस्तान बनेगा। बांदीपोरा में एक और आतंकी को ढेर कर दिया गया है। सुबह 2 आतंकियों के घर उड़ाए गए थे और अब लश्कर का आतंकी बांदीपोरा में मारा गया है। लश्कर ही वो संगठन है जिसकी एक विंग आप समझ लीजिए, ये टीआरएफ है, जिसने इस अटैक को किया था और अब उसी लश्कर के एक आतंकी को मिट्टी में मिला दिया है। तो जहां धमाका हुआ है, इलाका है मार्केट, जहां पर धमाका हुआ है, 4 एफसी एहलकार शहीद हुए हैं, 3 जख्मी हुए हैं। जरा ये बता रहे हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में लेकर मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी गई है। मोदी के पागलपन के खिलाफ तमाम सियासी जमातें भी हम आवाज, मामला अक़वाम मुत्तहिदा में ले जाने का मुतालबा कर दिया। सियासी रहनुमाओं का कहना था कि भारत के जंगी जुनून के सामने पूरी पाकिस्तानी कौम एक पेज पर है, भारत को मुंह की खाना पड़ेगी। ने कुछ ऐसा जो किया है कोई दुनिया का और मुल्क कहता है? नहीं कहता। पाकिस्तान के ये मौक़िफ़ है। दूसरा मुझे बताएं कि ये जो कड़े फैसले लिए हैं, एस्केलेट तो भारत ने किया, पाकिस्तान ने उसका जवाब दिया, लेकिन क्या अब पाकिस्तान तवक्को कर रहा है कि भारत इससे आगे कुछ बढ़ सकता है? जफर साहब, आज बिहार में नरेंद्र मोदी बोले हैं कि जिन्होंने ये हमला किया, ये आतंक किया है, उनको सपोर्ट करने वालों को मैं कल्पना कर रहा हूं कि उनको इससे बड़ी सजा मिलेगी, बची खुची जमीन को हम मिट्टी में मिला देंगे। वो तो बिहार में हूं या जहां भी हूं जाके पाकिस्तान का नाम लेकर भी और लिए बगैर भी कुछ और ही कॉन्सिक्वेंसेस हमें दिखा रहे हैं। ये मोदी जो है जैसे आपको पता है, इसको अमेरिका ने रोक दिया था वीजा हासिल करने से। वोचर ऑफ गुजरात, इसलिए कि जब ये चीफ मिनिस्टर था ऑफ गुजरात, एग्जैक्टली 2000 मुसलमानों को इन्होंने हुक्म किया था। मोदी ये एक जेनोसाइडल मेनियक है, ये नेतन्याहू से कम नहीं है। क्यों अमेरिका ने इसे बंद किया था फ्रॉम विजिटिंग द यूनाइटेड स्टेट्स? इसीलिए किया था ना कि द मैन इज गिल्टी। आप इससे एक्सपेक्ट करते हैं ह्यूमैनिटी? इससे आप कोई चीज एक्सपेक्ट करते हैं? मैं कहता हूं कि अगर इस दफे भी किसी तरीके से बाय सम मिरेकल आप बच जाएं जंग से, आप समझते हैं कि मोदी के इसके रहने में और फिर ऐसे मौके नहीं आएंगे? हाउ मेनी टाइम्स विल यू जस्ट बेयरली एस्केप वॉर? तो यू हैव टू बी रेडी। आप अपने लोगों को समझाएं, गेट देम रेडी, गेट देम डिप्लॉयड। हर तकलीफ और हर मुश्किल के साथ अल्लाह ने आसानी रखी होती है। बहुत बड़ी मुश्किल आएगी, लेकिन अल्लाह ने उसमें आसानी रखी है कि इस पाकिस्तानी कौम की सफाई और सफाया दोनों हो जाएंगे। हमारे अंदर जो गलाजत है उसका सफाया हो जाएगा, ये कौम साफ़ हो जाएगी। शेर और दलेर लोग जो है वो उठ के सामने आएंगे इस पाकिस्तान की हिफाजत और क़यादत करने के लिए। पाकिस्तान के अंदर जिनकी अथॉरिटी थी, पाकिस्तान आर्मी थी, सुप्रीम कोर्ट थी, इन लोगों ने इस निज़ाम को ठीक नहीं किया, ये इसी निज़ाम को चलाते रहे। अब जाहिर है कि जब भारत की तरफ से इतना खौफनाक चैलेंज आएगा हमारे ऊपर, इतना बड़ा थ्रेट हमारे ऊपर आएगा, तो ये पाकिस्तान की जुडिशरी और ये पॉलिटिकल गवर्नमेंट और जरदारी और बिलावल और गंडापुर, इन लोगों ने तो स्टैंड नहीं लेना। ये तो सब कोलैप्स कर जाएंगे, या भाग जाएंगे, या गायब हो जाएंगे। जिस तरह भी नजर नहीं आ रहा है तो सोचें जंग में कहाँ होंगे ये लोग। सारा प्रेशर पाकिस्तान आर्मी पे आ जाएगा। आपको बताऊं कि आज नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में मोराल बहुत हाई था, जज्बे बहुत बुलंद थे और अज़म जो है वो मौजूद था कि ये भारत की इस तरह के जो कार्रवाइयां हैं इसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। और देखिए, एक और मुबारक आपको हो कि जो इंडिया की तरफ फ्लाइट्स जा रही थी इनकी मुख्तलिफ एयरलाइंस की, उनको डाइवर्ट करना शुरू कर दिया गया है और ये अमली तौर पे हुआ है। ये मैं कहना चाहता हूं कि इंडिया ने जो कल उनके फॉरेन सेक्रेटरी ने बयान दिया, मुझे बताइए उसमें से कौन सी ऐसी चीज थी जो इम्प्लीमेंट हो गई? इंडस वाटर ट्रीटी वाली गीदड़ भपकी थी, वो हो ही नहीं सकता वन साइडेड तरीके से। हमने तो आज कर दिखाया ना, आपके जहाज गुजरे नजर हमारी एयर स्पेस में से, हम देखते हैं। तो मैं ये इसलिए कहता हूँ, देखिए हम लोग फॉरेन सर्विस में, मैं 40 साल गुजारा हूँ फॉरेन सर्विस में। हमारा काम ये होता है कि जो लोगों को स्टडी करें, उनके बारे में पढ़ें। दिस मैन इज जेनोसाइडल एज फार एज मुसलमान आर कंसर्न। बिल्कुल, ये तो कहता है सवाब है, जितने मारो उतना सवाब है। तो प्लीज इससे आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं?
اس کو آپ کبھی اپنے پوتوں کے کھانے پہ شادی پہ اس کو دعوت دیتے ہیں؟ یہ آدمی جو جینوسائڈل مینیاک ہے. آئی ایم ایبسولوٹلی اسٹانشڈ. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے واٹ کائنڈ آف لیڈرز یو آر ڈیلنگ ود. ٹھیک جنرل صاحب، ہلالی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی اب آپ کو عوام کو سمجھانا ہوگا، گیٹ یور مین ڈپلوائے. کہاں ڈپلوائے کریں؟ اور پاکستان کی جو نیوکلیر کیپیسٹی اس کے اوپر تو آپ تبصرہ کر چکے ہیں، حوصلہ دے چکے ہیں آپ عوام کو، لیکن ہمارے جو نیوکلیر ایسٹس ہیں، جو میزائل ایسٹس ہیں، ان کی رینج کہاں تک ہے اور بھارت کو ہم اس سے کیسے کاؤنٹر کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے جو پاکستان کو طاقت بدیت کی ہے نا، اس کی ریچ وہاں تک ہے جہاں تک میں اور آپ شاید اس وقت سوچ نہیں سکتے، بات بھی نہیں کر سکتے. اور آپ کو یاد ہو پچھلے دنوں امریکہ نے پاکستان کے اوپر پابندیاں لگائی ہیں. پاکستان کی چند جو کمپنیز ہیں جس کے بارے میں شبہ تھا کہ وہ جو میزائل ٹیکنالوجی ہے اس کو ایڈوانس کرنے کی دے رہی ہے، وہ کیوں کار لگائے تھے. میں بات یہاں تک چھوڑنا چاہتا ہوں. جہاں تک ڈکلیئرڈ کیپبلٹی ہے، میں یہ نہیں بتا رہا کہ ابھی پاکستان حملہ کر دے گا، یہ کر دے گا، وہ کر دے گا، لیکن جو ڈکلیئرڈ کیپبلٹی ہے آپ کی میزائل رینج کی، وہ جو بھارت کا جو اسٹریٹجک کمانڈ سینٹر ہے انڈمان میں، اور اسے لے کر اب دائرہ لگائے نا پاکستان کو رکھ کے، پاکستان کا جو ڈکلیئرڈ رینج ہے میزائلز کا، تو اس میں کون کون سے ملک آتے ہیں؟ وہ تو تل ابیب تک بھی جاتا ہے، اس میں ادھر سے انڈمان تک جاتا ہے. تو پاکستان اگر یہ خدا نخواستہ ضرورت پڑتی ہے تو پاکستان تو ایک چھوٹا سا ملک ہے نا، ہم تو تباہ ہو ہی جائیں گے خدا نخواستہ ایسی کو بات آتی ہے. اس کے لیے اگر ضرورت پڑی تو میرا نہیں خیال کہ ایسے کوئی ہچکانے کی ضرورت پڑے گی. جب دیکھیے، میں نے پہلے ہی کہا تھا عزت سے جینا اتنا آسان نہیں ہوتا، اس کے لیے آپ کو بہت کچھ قربان کرنا پڑتا ہے. تو بھارت کا کوئی شہر ایسا نہیں ہے جو پاکستان کے نشانے پر نہ ہو، جس کو پاکستان نشانہ نہ بنا سکے. میں یہ بات یہاں تک چھوڑنے کے بعد میں آپ سے اور بات کرنا چاہتا ہوں. جی معاملہ اس سے بہت بڑا ہے. وہ کیسے؟ مودی صاحب بالکل، ہلالی صاحب نے بالکل صحیح کہا. مودی صاحب نے ایک مومنٹم سیٹ کر دیا ہے. مومنٹم کیا ہے کہ جب لاسٹ ٹائم اس طرح کی چیز ہوئی تھی، جب پلوامہ ہوا تھا، ٹھیک ہے جی، تو اس وقت انہوں نے وہ جسے کہتے ہیں نا، یہ کیا کہ انہوں نے کہا جی اسٹرائک کرنی ہے پاکستان. یہ انہوں نے لاسٹ ٹائم کہا تھا کہ اسٹرائک ہم نے کرنی ہے. سو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس دفعہ بھی وہ کچھ ایسا کریں گے، اسٹرائک کریں گے. سو اگر وہ اسٹرائک کرتے ہیں تو پاکستان ڈیفینیٹلی اس میں اپنا وہ کر سکتا ہے، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس دفعہ پاکستان ڈسپرپورشنیٹ جواب دے گا. نمسکار دوستو، اتر کشمیر کے بندی پورہ ضلع میں سینا اور آتنکیوں کے بیچ چل رہے انکاؤنٹر میں لشکر کا ٹاپ کمانڈر مارا گیا ہے. TTP جنہوں نے دوستو یہ رسپانسبلٹی لی تھی، ہم نے بھارت میں حملہ کروایا ہے، اس کا ٹاپ کمانڈر مارا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی 2 آتنکی زندہ بھی پکڑے گئے ہیں. دوستو یہ بھارتی سینا نے دیا ہے ٹیٹ فور ٹیٹ والے جواب، جو کہ جس دن سے یہ حملہ ہوا ہے بھارتی سینا لگاتار پریاس کر رہی ہے اور اپنے پریاسوں میں سفل بھی ہوتی دکھ رہی ہے. کہ ہم نے کل سنا تھا کہ کس طریقے سے حافظ سعید پردھان منتری مودی جی کو دھمکی دے رہا تھا. دوستو آج بیٹھ کر روتا ہوگا کہیں کونے میں، کیونکہ جس طریقے سے لشکر کے ٹاپ کمانڈر کو بھارتی سینا نے اڑایا ہے، اور ساتھ ہی دوستو وادیوں کے گھر پر بھی بلڈوزر چلا دیے گئے ہیں. سینا نے راتوں رات ان لوگوں کا گھر ہی بم سے اڑا دیا ہے. اس تباہ توڑ ایکشن سے دوستو پاکستان میں فی الحال ماتم چھایا ہوا ہے، اور آروپ لگانے پر بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ بھارت اپنے من سے کر رہا ہے. لیکن دوستو ان پاکستانیوں کو سبق سکھانا ضروری ہے. دانا پانی سب بند کرنا ہوگا تاکہ یہ بھوک سے تڑپے. تب یہ آتنکی دیکھتے ہیں کیسا پیدا کرتے ہیں. اسی کے ساتھ دوستو ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے، اور چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے. ہونا کیا ہے، انڈیا کیسا جواب دے گا، یہ تو ظاہری بات ہے، ایک سوال کی سمجھ آتی ہے کہ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ کس طرح کا جواب یا کیا انڈیا جو ہے وہ کر سکتا ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ انڈیا اگر یہ کرتا ہے تو ڈسپرپورشنیٹ وہ بھی کرے گا، وہ بھی ایک لمبا چوڑا تگڑا جواب دے گا پاکستان کو. ٹھیک ہے، اٹیک کرے گا ٹکا کے، کیونکہ انہوں نے ایک چیز کو سوچا ہوا ہے کہ ہم نے پاکستان کی ملٹری کو ٹارگٹ کرنا ہے. پاکستان کی ملٹری کو ٹارگٹ کرنا ہے، وہ کہتے ہیں جی ہم نے پنش کرنا ہے. اب ظاہری بات ہے جب پاکستان کی ملٹری کو پنش کریں گے تو پاکستان کی ملٹری انڈین ملٹری کو پنش کرے گی. ٹھیک ہے جی، وہ کہتے ہیں اتنی بڑی، اچھا ایک تو یہ ہے نا کہ نیریٹو بنا دیا جائے، بہت ماریں گے، بہت کریں گے، بہت اڑائیں گے، چھوڑیں گے نہیں، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. سو یہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایٹ لیسٹ سوسائٹی لیول پہ اس چیز کو نیریٹو کو اوپر کیا جائے. شروع ہو گئے تھے، اور جو BJP کے جو لیڈرز ہیں انہوں نے بھی فوراً جو ہے پاکستان پر الزام لگا دیا تھا.